سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی اندرون شہر چیئرمین پاکستان ریسلنگ فیڈریشن ندیم پہلوان کے گھر آمد، چھوٹے بھائی کی وفات پر اظہار تعزیت اور دعائے مغفرت کی۔ میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ فوج کے متعلق میرے حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ غلط ہے، میں فوج سے بہت محبت کرتا ہوں۔ اتنی فوج سے ہمدردی اور محبت مجھے ہے، میرے خیال ہے پاکستان میں کسی کو نہیں ہے۔ ہمارا پورا خاندان جو ہے فوج سے تعلق ہے، میرے والد کا، میرے چچا کا، تو ایسی قطن یہ باتیں غلط باتیں، اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ سب مل کر ملک کی خدمت کریں۔ ضمنی انتخابات کے حوالے سے سابق وزیراعظم کا کہنا تھا کہ انتخابات ہم ہی جیتیں گے، نواز شریف کی محبت کو لوگوں کے دلوں سے نکالا نہیں جا سکتا۔ جذبہ دیکھا ہے جو محبت میاں نواز شریف سے یہاں پر ہے، جو مسلم لیگ نون سے لوگوں کی ایک محبت ہے، انشاءاللہ بھرپور کامیابی پاکستان مسلم لیگ نون کی ہوگی۔ سید توصیف شاہ، شیخ اقبال، شیخ فیاض، سلطانی چودھری، زاہد حسین اور دیگر بھی شاہد خاقان عباسی کے ہمراہ تھے۔ کیمرامین بلال کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز۔